औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर बिस्मिल्लाह। कल मैंने देखा 1 बिलियन लोग जो है क्रिकेट का मैच वाच कर रहे थे। हमारे बुज़ुर्ग हमारे ज़माने में क्या करते थे, 11 दीवाने खेल रहे और बेशुमार बेवकूफ़ जो है बैठ के अपना वक्त बर्बाद कर रहे। ये एक हकीकत है, इंसान के बस में नहीं है अल्लाह को पहचानना, अपना वक्त बर्बाद कर रहे हैं। अब जैसे देखो, मैं पीके की बात करा, पीके को 650 करोड़ रुपया है। अब ये बात भी सही है या झूठ है, उसके ऊपर जो है यूट्यूब पर कमेंट्स आ रहे हैं। तो इसका मतलब मैच फिक्सिंग है क्रिकेट के अंदर, वो भी लोगों के सामने जाहिर हो रहा। और ये भी मालूम हो रहा कि कोई जो है सही रिपोर्ट नहीं दे रहा बॉक्स ऑफिस। इसके बावजूद भी इंसान दीवाना पड़ा हुआ है मौसीकी में और ऐसे बेकार की जो है मशगलों में। शाहरुख खान अपने बेटे का नाम जो है हिंदू का रख रहा, आर्यन गिरियन, और उसको नहीं मालूम सुनील दत्त अपने बच्चों का नाम हिंदू रखा था क्योंकि नुत्फा है सुनील दत्त का। नरगिस इंटरकास्ट मैरिज की थी, वो मुसलमानी मरी, दफन भी किया गया उसको। तो उसकी जो औलाद थी उसने हिंदू नाम रखे और ये मुसलमान है। शाहरुख खान अपने आप को कहता मैं पल पल अल्लाह को याद करता हूँ। कहकर खाक अल्लाह को याद करना है ये तरीक़ा? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो है मुकाम मर्तबा सिर्फ मुसलमानों के पास है। इस वास्ते जूश और क्रिश्चियन के जो है लड़कों से हमको शादी नहीं करना है क्योंकि वो नफ़रत करते हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। और ये बात पाकिस्तान के उलमाए दीन को, मैं यूट्यूब पर देखा एक पाकिस्तान का मुबाहिसा, और उसके अंदर नौजवान बच्चे पूछ रहे हैं हम क्यों, लड़कियां पूछ रहे हैं हम क्यों जूश और क्रिश्चियन लड़के से नहीं शादी कर सकते। और जवाब देने के लिए जो है खासिर है हमारे जो भी आलिम वहाँ बैठे हुए थे। मैं नाम इस वास्ते नहीं लेता कि अल्लाह ने फरमाया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया काफिर को भी तुम हट मत करना, काफिर को भी तुम हट मत करना। अगर से तुम उसको जो है तकलीफ दोगे तो तुम मुझे तकलीफ दिए, मेरे सरकार को मैं ज़िंदगी भर तकलीफ नहीं देना है। इस वास्ते मैं मातहत रहना है इन बातों से। लेकिन इल्म का फुकदान कहाँ है? इल्म कहाँ है? कहाँ खो गया मुसलमानों के पास? अरे इंसान को अल्लाह ने इसको मैंने मेरी इबादत के लिए पैदा किया। ये मेन बात मैं बता रहा हूँ तुमको मेरे वीडियो में। अरे कोई भी मेरा वीडियो ले लो, मैं नई बात बताया कि नहीं वो देख लो। अल्लाह ने कहा कि मैंने इंसान को मेरी इबादत के लिए पैदा किया, जिन को भी। तो इंसान की इबादत कर रहा। अब ये शैतान को जो है अल्लाह ने आदम का सजदा करो तो नहीं करने की वजह से जो है उन्हें इंसान से इंसान को सजदा करा रहा। जैसे राम है, राम को क्या तुम दुनिया में देख सकते हो? अब जैसे मैं 4 साल पहले से ये वीडियो बना रहा हूँ, मेरे जिस्म को तुम देख सकते हो, एक हकीकत है, मेरी ज़बान से बात हो रही। कहाँ है राम? कहाँ है ईसा अलैहिस्सलाम जिसको जो है खुदा बना के बैठे हुए लोग? कहाँ है वो सैयद बाबा, साई बाबा? कहाँ है वो जो है बुद्धिज़्म का जो है गौतम बुद्ध? कहाँ है वो जो गुरु नानक जो इनके सामने नहीं मौजूद? सब छोटे छोटे अपने जो है तरीक़े से इबादत कर रहे हैं। जिस तरह से एक पेड़ है, एक पौधा है, एक आपको जो है टहनी मिली, या आपको जो है एक शजर मिला, या आपको एक दरख्त मिला, या आपको जो है एक ऐसा मजबूत जो है एक झाड़ मिला जिसके अंदर पौधे भी लगे, फ्रूट भी, फल भी लगे हुए हैं और उसमें हरे पत्ते भी लगे हुए। वो इस्लाम है सिर्फ। अब जितने भी छोटे छोटे अपने महदूद तरीक़े से इबादत किया, वो सारे के सारे अपने अपने वहीं पर इर्द गिर्द घूम रहे हैं। चाहे वो हिंदू हो एशिया में, चाहे वो जो है यूरोप में क्रिश्चियन हो। ईसा अलैहिस्सलाम कभी आए भी नहीं सामने। ईसा अलैहिस्सलाम ने ये बाइबल दी भी नहीं, और ये बाइबल की ओरिजिनल किताब भी नहीं है। मैं कल एक लड़की औरत से बात कर रहा था, 3 औरतें थी, उनसे बात कर रहा था, तो उनको बताया कि ये ओरिजिनल किताब है भी नहीं इसकी, और तुमको मालूम भी नहीं ओरिजिनल किस में आई। कोई भी नहीं बता सकता, कितने भी उनके जो है स्कॉलर्स हो जाए। और ये बात भी मैंने बताया कि इंसान को इंसान ही मार सकता है, इंसान खुदा को नहीं मार सकता। समझ में आने वाली बात है, सब भाग जाते हैं। तो इंसान भाग रहा क्यों? दुनिया की जो है क्रिकेट का एक मैच हो रहा और जो है कंप्यूटर के ऊपर टिकट खरीदने का मालूम तो 20 मिनट में ख़त्म हो गए, 20 सेकंड या 20 मिनट। क्रिकेट का जो है इतना जुनून है, लेकिन अपनी जन्नत का किसी को जुनून नहीं। बताओ तो मुझे। अरे मेरे वीडियो देखना क्यों नहीं चाहते? क्योंकि उनके पास ईमान की बात नहीं होती। अब मैं शाहरुख खान की बात करता हूँ। शाहरुख खान अपने बच्चे का नाम जो है हिंदू रख दिया, और वो कहता है कि मैं जो है अल्लाह का दिन तमाम जिक्र करता हूँ। बूढ़ा और मरने को है। अमिताभ बच्चन है, उन्हें जो है कुली के वक्त में मर रहा था, उसको दुआओं से अल्लाह ने
اس کو بچا لیا تو وہ آخرت کی سمجھ نہیں رہا ہے، موت کے قریب جا کے آنے والا۔ عیسیٰ علیہ السلام میں دنیا کے اندر ایک نابینا کو جو دعا کیے تو جو ہے آنکھیں آ گئی، اور انہوں نے لیپریسی جو فالج ہے یا اور بھی جزامی بیماریاں ہیں اس طرح کی دعا کرے تو وہ جو شفا پا گئے، اور وہ مردے کو زندہ کر دیا۔ آج بھی ہمارے ولی اللہ کر کے دکھاتے ہیں مردے کو زندہ، لیکن بولنے والا کون ہے دنیا میں؟ دنیا ساری دنیا کیوں نہیں سمجھتی؟ جب میں نے ویڈیو بنایا تو 223 ممالک کے لوگ دیکھتے ہیں صرف 4 سال میں۔ ایک گارڈ کا اگر سے میسج ہوتا، انسان اگر دیتا تو پوری دنیا میں ایک ہی انسان کا گارڈ ہونے کا میسج رہتا، جیسے رام بول لو پورا اس کا ہی میسج ہوتا، یا عیسیٰ علیہ السلام بولو پورا اس کا ہی میسج ہوتا۔ صرف یورپ کے حد محدود ہو گئے، صرف جو ایشیا کے حد تک محدود ہو گئے، اس طرح کے بدھزم ہو یا جو ہے یہ سکھزم ہو یا پھر ہندوازم ہو، ایشیا کے تک، یہ پھر یورپ کے انت تک ہی ڈٹ گئے، یہیں پر بس گیا، یہ یہیں فروغ پایا عیسائیت نصرانیت۔ تو انسان کو سمجھ میں کیا نہیں آ رہا کہ انسان کو خدا بول رہے ہیں یا خدا ہی نہیں دکھ رہا ہے انسان، نہ سامنے آیا کبھی، نہ جو تمہارے کو کوئی جنت دینے کا وعدہ کیا، نہ تو جو جہنم سے بچانے کی یا اس نے وہ دکھایا۔ عیسیٰ علیہ السلام دنیا میں تو ایک مچھر پیدا کر کے نہیں بتایا، یہ بات سمجھ میں نہیں آنے والی۔ عیسیٰ علیہ السلام جو ہے لائے تھے انجیل، یہ بات سمجھ میں نہیں آنے والی۔ نہ تو انہوں نے اولڈ ٹیسٹمنٹ دیا، نہ تو انہوں نے نیو ٹیسٹمنٹ دیا، مگر وہیں گھوم رہے چکر۔ اور عیسیٰ علیہ السلام نے چیدہ طریقے سے جو ہے عبادتیں کرنے کے لیے عبادت گاہیں، یا اس کو آپ بول لو چرچ بول لو، یا پھر گرجا گھر بول لو، یا اس کو جو ہے کلیسا بول لو، یا اس کو جو ہے ٹیمپل بولو، وہاں جا کے دیکھو آپ ایک جیسی ٹیچنگز نہیں ہے۔ پھر قرآن کی ایک جیسی ٹیچنگ کیوں ہے؟ قرآن کی نماز ایک جیسی کیوں ہے؟ جبکہ عیسیٰ علیہ السلام خود نماز پڑھے بائبل کے اندر، عیسیٰ علیہ السلام خود حج کرے، یہ بات کے اوپر کیوں بات نہیں کرنا چاہتے؟ عیسیٰ علیہ السلام صحیح ہے یا نہیں کر کے کرسچنس آئے تھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، ایک دن بعد مسلمانوں کو جو ہے اللہ نے چیلنج سے بتایا کہ عیسائی جو ہے ڈر کے بھاگے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر کا ماتھے کا نور دیکھ کے، اور اللہ تعالیٰ اس وقت قرآن میں وعدہ کر رہا ہے ایک بھی کرسچن کو نہیں رکھتا اس دنیا میں دوسرا مذہب نہیں ہے جو کرسچن حمایت کر سکتا۔ دنیا کے بے شمار مذہب ہے دنیا میں، آئے دن نئے مذہب بھی بن رہے، تو فیل کون ہے؟ کرسچن فیل ہونے کی وجہ سے تو چیلنج کر رہا قرآن میں اللہ تعالیٰ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں بول کے۔ ہم جو سورہ فاتحہ کے اندر ایسے تمام تعریف اللہ کے لیے ہر سیکنڈ کہہ رہے ہیں، دونوں جہاں کا کوئی اور مالک ہوتا تو سامنے آتا ہمارے۔ بات سمجھ میں نہیں آنے والی ہے۔ جس طرح سے کرکٹ کی بےخوفی چل رہی، میچ فکسنگ جیسا چل رہا ہے آج کل، وہ جو فلموں کا ہے جو وہ باکس آفس بھی صحیح نہیں ہے بول کے بتا رہے، دنیا یہ سمجھنے نہیں چاہیے۔ اب تبو ہے جوان بچی کو، ہم ایک 10 سال چھوٹی ہوگی میرے سے، میں اس کو دیکھا فلموں میں، آج وہ بوڑھی کا ماں کا رول کر رہی ہے، ختم ہو گئی زندگی۔ امیتابھ بچن جو ہے 100 سال کے اندر جو ہے سپر ہیرو ہے بولے، نہ تو اس کی بھوت نات ریٹرن چلی، نہ تو جو بوڑھا ہوگا تیرا باپ چلی، نہ تو جو شمیتاب چلی۔ ارے کہاں کا 100 سال کا تم ایوارڈ دے دیے، دلیپ جیسا 70 سال سے حکومت کرنے والا بیٹھا ہوا ہے، تو تم ہندو اپنی جو کننگ نیچر کی وجہ سے جو ہے امیتابھ کو دے دیے۔ گندی چہرہ ہو گیا، پہلے بھی گندا تھا، شروع کی ابتدا کی فلموں میں فیل ہوتی تھی، آج بھی فیل ہو رہی اس کی فلمیں۔ بیچ میں جو ہے اللہ تعالیٰ اس کو تھوڑی سی بہار دیا، کیونکہ دنیا میں ہر انسان کو حق اس کا برابر دے گا اللہ تعالیٰ۔ اچھا بھی ہے جب امیتابھ مر جائے گا، دنیا کے اندر دیکھو ایسے ہزاروں انسان جو زمین پہ آئے، رینگتے رہے اور چلتے رہے پھرتے رہے، وہ سب کے سب زمین کے نیچے دبے ہوئے۔ یہ مسلمانوں کو بھی نہیں سمجھ میں آنے والی بات ہے، کیونکہ مسلمان کیسے لیلا، وہ سنی لیوان جیسی گندی عورت کا ایک فلم بنا رہا، جبکہ وہ اس کو 1000 بار دکھا لیے تم وہ عورت کو۔ وہ عورت کا جسم دیکھ کے کیا کرے گا بچہ، نوجوان بچہ، جبکہ میں جیسا بوڑھا جو ہے برداشت نہیں کر سکتا۔ ارے میرے مسلمان، تو بھاڑ کھا رہا نہ ہو وہ فلم بنا کے، تو دلہ ہے، اس واسطے تو اور ننگے جسم کو بتانے کے لیے سنی لیوان، جبکہ وہ نہ اردو جانتی نہ ہندی جانتی، ویسی کو تو جو ہے جسم کا جو ہے بیوپار کرنے کے لیے پون فلم جیسا بنایا، پوری پون فلم جیسی دکھ رہی وہ آنے والی ہے۔ مسلمان ختم ہو گیا۔ مسلمان دوسروں تک بات اس واسطے نہیں رکھ سکتا کیونکہ حرام کھاتا ہے، مسلمان اس واسطے جھوٹ بولتا ہے، مسلمان چغلی کرتا ہے، مسلمان دوسرے سے کینہ کپٹ کرتا ہے، مسلمان ایک میرے سچے، میں عاجزی کر کے بھی میرے ویڈیو کو دوسروں تک پھیلا وہ تو نہیں کر سکتا، اتنا کاہل بیزار ہے۔ ایک بات سے بات ختم کر دوں، UN کے اندر ایک بار جو ہے عربوں کو جو ہے بلا کے یہ بولنا تھا کہ جی سب سے زیادہ عربی دنیا میں بولی جاتی، ایک بھی عربی نہیں آیا سامنے، ایسا تو مسلمان ہے۔ ارے مسلمان تو مر جائے گا،
تو مر جائے گا، دوسرے بھی مر جائیں گے، لیکن اللہ تجھے پکڑ لے گا، ان کو نہیں پکڑے گا، ان کو سیدھے جہنم پھینک دے گا. کیونکہ اللہ نے کہا کہ اللہ پوچھے گا سب سے، کیا میں نظر آیا تھا تم کو دنیا میں؟ اگر آیا تھا بولے تو پھر دوبارہ کیوں سامنے نہیں آیا؟ پھر اگر کوئی انسان آیا تھا پھر دوبارہ آتا نا. جیسے تم ہے، ہاں، امیتابھ کو دیکھ رہے ہر دوسری فلم میں دوبارہ سامنے آ رہا. تو انسان جب سامنے دوبارہ آ رہا تم کو پردے کے اوپر، تو یہ جو کیمرہ ہے اس کے اوپر گارڈ کو پوری دنیا میں بتانا چاہیے تھا اس کا اپنا روپ کیا ہے. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کریں اللہ نظر نہیں آتا. اس سے بڑا چیلنج تم کو کیا چاہیے؟ دھوکے میں پڑے ہو، اپنی زندگیاں برباد کرنے کے لیے بیٹھے ہو. ارے حق بولو. جیسے اکبر الدین اسد الدین جو اویسی کے بچے ہیں حیدرآباد میں، ڈٹ جاتے ہیں حق بولنے کے لیے. ایمان لاؤ حسین حسین رضی اللہ تعالیٰ، ایمان لاؤ حضرت علی کرم اللہ وجہ، ایمان لاؤ صلاح الدین یہ اویسی کے بیٹوں کی طرح اور صلاح الدین کی طرح. ارے تم حیدرآبادی ہو، تم کو اللہ نے بہت بڑی دولت دی جنت کی، مگر تم وقت دینا ہی نہیں چاہتے. انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر.